اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین اکرام. علیکم ورحمت اللہ میں ہوں جی وعلیکم السلام و رحمتہ خیریت سے ہیں ٹھیک ٹھاک ہیں جی الحمدللہ الحمد آپ کیسے ہیں اللہ کا شکر ہے بلکل ٹھیک ٹھاک خیریت سے ہیں یہ ایک اور ناظرین ہماری ایک گفتگو ہو رہی تھی اور اسی گفتگو میں کچھ باتیں جو ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکس کر رہے تھے تو ایک بہت ہی لطیف نقطہ تھا جو اکثر رضا صاحب نے بیان کیا اور میں چاہتا تھا کہ ہم اس نقطے کو اپنے تمام کے تمام ناظرین کے ساتھ شیئر کر دیں ویڈیو مختصر ہوگی لیکن بہت طاقتور اور اس ویڈیو میں بہت ہی ایک ایک سوال کا جواب ایسے انداز میں آپ کو دیا جا رہا ہے جو آپ کو اگر حق اور انصاف سے کام لیں تو نہ صرف یہ کہ سوچنے پر مجبور کرے گا بلکہ آپ کو اپنے عام طور پر کیے گئے جو مطلب ہیں یا مطالب ہیں ان سے رجوع کرنے کی دعوت بھی دے گا سوال یہ ہے کہ ایک عمومی استدلال جو جماعت احمدیہ کے خلاف استعمال کیا جاتا ہے جس کا کوئی تعلق بظاہر نہیں بنتا وہ معاملہ ہی نہیں لیکن بہرحال اس معاملے کو بڑے شد و مت کے ساتھ اٹھایا جاتا ہے اور نماز جماعت احمدیہ کے خلاف نفرت پیدا کرنے کے لیے ہتھیار کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے اور وہ ہے ختم نبوت اس لفظ پہ تو انسد صاحب آپ سے بات کر چکے ہیں اور بارہا آپ سے کہا کہ ختم نبوت کا لفظ تو قرآن کریم میں موجود نہیں جو لفظ موجود ہے وہ خاتم النبیین ہے جس کے لیے ہم کہتے ہیں کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاطم النبیین ہے اب جب ان سے لفظ ختم پہ بحث کی جاتی ہے یا خاتم پہ بحث کی جاتی ہے تو ظاہر ہے کہ یہ علمی گفتگو ہے اور علمی گفتگو کا جواب تو آپ کے پاس ہوتا نہیں لیکن آپ کے علماء نے کچھ باتیں آپ کو بتائی ہوئی ہیں اور ان باتوں میں سے ایک بات کچھ اس طرح کی ہے اور وہ کچھ مفسرین نے بھی یہ باتیں کی ہیں سید ابوالعلیٰ مودودی صاحب بھی اس میں شامل ہیں اور آج کے دور میں جناب جاوید احمد غامدی صاحب بھی ہیں جنہوں نے آیت خاتم النبیین کی شان نزول میں بات کی ہے اب شان نزول میں بات کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی وہ اس لیے پیش آئی کہ شان نزول پہ عمومی طور پہ بات کی جائے تو کھل کے بتایا جا رہا ہے اس آیت کی شان نزول میں کہ اس کا اس مطلب سے کچھ تعلق نہیں جو مطلب آپ نے اخذ کیا ہے لیکن کیونکہ وہ مطلب کہیں نہ کہیں آپ نے اس کو فٹ کرنا ہے اس کو لے کر آنا ہے بیچ میں تو کہا گیا کہ دیکھو یہ اس لیے اس آیت میں کہا گیا کہ آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ سے یہ بات یا اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی کہ آپ کے جو منہ بولے بیٹے تھے ان کی جو متعلقہ تھی یعنی جس کو طلاق تھی اس منہ بولے بیٹے نے اس سے آپ کی شادی یا نکاح کو حلال قرار دیا نکاح کو حلال قرار دیا کیوں کیونکہ آپ آخری نبی ہے آ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب یہ ایک ایسی منطق بن جاتی ہے جس میں بات یوں کی جاتی ہے کہ چونکہ شریعت بھی ختم ہو رہی ہے ساری طرح کے احکامات آ جانے تھے تو اس لیے یہ والا حکم بھی آ گیا تو بات ختم ہو گئی اور ختم نبوت کا لفظ دیکھو یہاں پر نبوت ختم بھی ہو گئی تو اب میں انصر رضا صاحب سے اس سوال کو دہراتا ہوں کہ کیا یہ والی آیت سے ہی یہ بات ثابت ہوئی اور اسی لیے اسے آیت خاتم النبیین کہا جاتا ہے یہی مطلب ہے انصر صاحب اس بات کا جی اللہ سمی صاحب اصل میں جیسا کہ میں اکثر یہ کہتا رہتا ہوں کہ جو جو سب سے بڑی مصیبت ہے جی جس کو میں ام المصائب کہوں گا وہ یہ ہے کہ غیر احمدی علماء نے قرآن کریم کو ترک کر دیا ہے اس کے اوپر غور و فکر نہیں کرتے آپ جہاں بھی اصول تفسیر دیکھیں گے غیر احمدیوں میں بھی اور ہمارے ہاں بھی ہے کہ اول جو ذریعہ ہے تفسیر قرآن کا وہ خود قرآن کریم ہے تمام جو مفسرین ہیں جو اصول تفسیر لکھنے والے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ سب سے اول جو ہے وہ قرآن کریم ہے لیکن بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ یہ زبانی کلامی ایک اصول ہے اس کے اوپر شاز ہی کوئی عمل کرتا ہوگا شاز تو اب یہ مصیبت یہاں پہ آ گئی کہ آپ نے ایک تو قرآن میں غور نہیں کیا دوسرے آپ کے سامنے احمدیہ مسلم جماعت جیسی ایک عظیم الشان اور دیو کامت ایک جماعت کھڑی ہو گئی جو اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے قائم کی اور اس کا آپ کو مقابلہ کرنا پڑا اور وہ مقابلہ آپ قرآن سے کر نہیں سکتے اس لیے آپ نے بے شمار ٹامک ٹوئیاں ماریں اور اس طرح کے حربے اپنائے جس سے کہ آپ کا موقف بظاہر ثابت ہونا محسوس ہو لیکن وہ ہوا نہیں اب جیسے کہ ابھی آپ نے تعارف میں بتایا ہے کہ بہت سے علماء ہیں جن میں سے میں صرف تین کے حوالے پیش کروں گا آپ کے سامنے انشاءاللہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اس آیت کی یہ جو خاتم النبین والی آیت ہے اس کی شان نزول کیا ہے کیوں وہ آیت نازل ہوئی اور وہ اس کا ایک پس منظر بیان کرتے ہیں کہ پس منظر یہ تھا کہ حضرت زیاد ابن ہارسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آزاد کردہ غلام اور منہ بولے بیٹے تھے جن کا نکاح آپ نے اپنی زاد بہن جانب بن تجاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا ان کی کسی بنا پر بنی نہیں اور حضرت زید نے حضرت زینب کو طلاق دے دی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زینب سے نکاح کر لیا اس نکاح کے موقع پر آ, جو مفسرین ہیں ان کے بقول آ, کفار میں غلغلہ مچ گیا اب یہ اندازہ لگائیں کہ یہ جو نکاح ہے یہ پانچ ہجری میں ہوا ہے ہجرت کے بعد تو وہ انہوں نے کہا کہ چونکہ کفار تو وہاں زیادہ نہیں تھے بہت ہی کم تھے اکثریت مسلمانوں کی تھی اور ان میں منافقین کچھ تھے تو انہوں نے منافقین کے سر پر یہ بات جڑ دی کہ جی انہوں نے کہا کہ یہ کیا ہو گیا یہ تو اپنے بیٹے کی بہو سے شادی کر لی اس کی متعلقہ جو بیوی ہے اس سے نکاح کر لیا تو اس لیے پھر اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب کی آیت نازل کی کہ ازب اللہ شیطان رجیم ما کانا محمد الباََ رسول اللہ و خاطمن کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ تو مردم میں سے کسی کے بعد نہیں ہے لیکن اللہ کے رسول ہیں اور خاتم خاطمنبین ہیں تو اب اس میں انہوں نے جو قرآن کریم کو دیکھا نہیں اس پہ غور نہیں کیا اس کو پرکھا نہیں تو پہلے میں آپ کے سامنے آپ وہ سکرین پہ دکھا دیں جو میں نے ابھی آپ کے سامنے آپ کو یہ پیش کیے ہیں اس سے پہلے جو جو ہاں جی تو یہ جو تفاسیر ہیں اس میں جو سعید ابوالعلام مودودی صاحب ہیں وہ سورہ اللہ عذاب کی اسی آیت کی تفسیر میں یہ بیان فرماتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو کفار ہیں ان کا اولین اعتراض یہ تھا کہ آپ نے اپنی بہو سے نکاح کیا ہے حالانکہ آپ کی اپنی شریعت میں بھی بیٹے کی منقوہ باپ پر حرام ہے اس کے جواب میں فرمایا گیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے بات نہیں ہے یعنی جس جی متعلقہ سے نکاح کیا گیا ہے وہ بیٹا تھا کب کہ اس کے متعلقہ سے حرام ہوتا تم لوگ تو خود جانتے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سرے سے کوئی بیٹا ہے ہی نہیں ان کا دوسرا اعتراض یہ تھا اچھا اب یہ بتائیں کہ یہ اعتراض کہاں نکل ہوئے ہیں یہ خود ہی اپنے پاس سے انہوں نے اخذ فرض کر لیا کہ یہ اعتراض انہوں نے کیا یہ اعتراض کیا کہاں اعتراض کیا کچھ پتہ نہیں ہے کوئی حوالہ نہیں ہے تو کہتے ہیں ان کہ کا دوسرا اعتراض یہ تھا کہ اچھا اگر منہ بولا بیٹا کہ بیٹا نہیں ہے تب بھی اس کی چھوڑی ہوئی عورت سے نکاح کر لینا زیادہ سے زیادہ بس جائز ہی ہو سکتا تھا آخر اس کا کرنا کیا ضرور تھا اس کے جواب میں فرمایا گیا مگر وہ اللہ کے رسول ہیں یعنی رسول ہونے کی حیثیت سے ان پر یہ فرض عائد ہوتا تھا کہ جس حلال چیز کو تمہاری رسم و خام خواہ حرام کر رکھا ہے اس کے بارے میں تمام تعصبات کا خاتمہ کر دیں اور اس کی حلت کے معاملے میں کسی شک کو شبہ کی گنجائش باقی نہ رہنے دیں. پھر مزید تاکید کے لیے فرمایا اور وہ خاتم النبی ہیں. ہے یعنی ان کے بعد کوئی رسول تو درکنار کوئی نبی تک آنے والا نہیں ہے کہ اگر قانون اور معاشرے کی کوئی اصلاح ان کے زمانے میں نافذ ہونے سے رہ جائے تو بات کا آنے والا نبی یہ کثر پوری کر دے لہذا یہ اور بھی ضروری ہو گیا تھا کہ اس رسم جاہلیت کا خاتمہ وہ خود ہی کر کے جائیں اب یہ سارے مفروضے ہیں لیکن وہ یہ بات بیان کر رہے ہیں کہ یہ جو آیت نازر ہوئی ہے اس کی شان نزول کیا ہے کہ جی وہ آپ اپنے بیٹے کی متعلقہ سے شادی کر لی ہے کہا کہ وہ تو تمہارے مردوں میں سے کسی کا باپ نہیں بھی کہ ضروری کیا تھا آپ کا جس سے کہ وہ خاتم النبین ہے یہ نہیں کریں گے تو پھر اور کون کرے گا آ کے تو یہ مدودی صاحب نے بیان کیا اس کے بعد اگلا آپ دیکھیں تدبر قرآن یہ امین حسن اسلائی صاحب ہیں یہ جو اپنے تفسیر ہے تدبر قرآن اس میں لکھتے ہیں اور چونکہ یہ خاتم النبیین ہیں اس وجہ سے ضروری تھا کہ انہی کے ذریعے سے اس رس, رسم بد کی اصلاح ہو جائے اگر ان کے بعد کوئی اور نبی آنے والا ہوتا تو ہو سکتا تھا کہ اس معاملے کو اللہ تعالیٰ آئندہ پر اٹھا رکھتا لیکن اب کوئی نبی آنے والا نہیں ہے انہی کے ہاتھوں دین کی تکمیل ہونی ہے اس طرح سے ہر وہ چیز درست کی جائے گی جو بگڑی ہوئی ہے تو اب یہ دیکھیں کہ ابھی علیما اکمت اللہ دین اکم نہیں ہوا ابھی وہ سفیزہ وہ آج نازل نہیں ہوئی جی یہ پانچ اجری کی بات ہے یہ جو نکاح والی بات ہے اور اس کے بعد چار پانچ سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور زندہ رہے ہیں حج کے موقع پہ وہ جو آج نازل ہوئی ہے الجام اکمل تو سرا مادہ میں رکھی گئی ہے تو ابھی تو دین مکمل ہونا ہے نا ابھی تو نہیں ہوا نا اس لیے ابھی سے یہ شور مچا دینا کہ جی یہ چونکہ خاتم النبی نے کر کے جا بھائی ابھی وہ زندہ ہیں ابھی بعد میں کر دیتے کوئی آیت بعد میں نازل ہو جاتی لیکن چونکہ ان کے پاس قرآن کے اوپر تدبر کرنے کی نام دیکھا تدبر قرآن لیکن دیکھیں یہ کیسے تدبر کر رہے ہیں قرآن کے اوپر اپنے پاس سے مفروض ہے تفہیم القرآن نام بیان کیا تدبر قرآن نام بیان کیا نہ لیکن نہ قرآن کی تفہیم ہے اور نہ ہی قرآن میں تدبر ہے اس لیے کہ یہ تو کہتے ہیں کہ چونکہ خاتم نہ بھی نہیں اس نے کہا ابھی ابھی کر دو پتہ نہیں کل کو ہی نہ ہو جائے اس لیے ابھی کر جائیں حالانکہ حضور تو اس کے بعد کوئی چار پانچ سال بعد فوت ہوئے نا اور یوم کو ملت الحکم نیل حکم کی آیت بعد میں نظر ہوئی ہے تو بعد میں ہو جاتی ہے بات اس وقت یہ خاتم النبین ہے اس لیے ضروری تھا یہ بالکل اپنے پاس سے انہوں نے ایک بات گھڑی ہے اب آ جاتے ہیں آگے البیان کی طرف جو محترم جناب جاوید احمد غامدی صاحب کی تفسیر ہے اس میں بھی وہ کم و بیش یہی بات بیان کرتے ہیں میں اس لیے بیان کروں تاکہ پتہ لگ جائے کہ انہوں نے کچھ میں اور بات نہیں کی اسی صورت الزاق کی آیت نمبر یہ جو چالیس یا چالیس ہیں اس میں لکھتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ لہٰذا زیاد کے باب کیوں ہونے لگے کہ اس کے متعلقہ کے سان نقاہ پر یہ فتنہ اٹھایا جائے تم لوگ اچھی طرح جانتے ہو کہ ان کا سرے سے کوئی بیٹا ہے ہی نہیں مطلب یہ ہے کہ اللہ کے رسول ہیں لہٰذا اللہ کی طرف سے جو ذمہ داری ان پر ڈالی جائے گی اسے لازمت ادا کریں گے اور چونکہ آخری پیغمبر ہیں اب دیکھیں یہاں پہ بھی وہی جو ایفس ہے جو فوکس ہے ان کا وہی ہے اور چونکہ آخری پیغمبر ہیں اس طرح سے ضروری تھا کہ وہی اسے ادا کریں اب آخری پیغمبر ہیں تو باقی کاموں کے لیے کیوں یہ بات نہیں بیان کی گئی نماز روزہ زکوٰۃ اور باقی اور جو چیزیں تھیں جو شریعت کی باتیں ہیں جو سنت کی باتیں ہیں اس میں کیوں نہیں کہا کہ چونکہ یہ آخری پیغمبر ہیں چونکہ یہ خاتم نبین ہے اس لیے نماز فرض کروا رہے ہیں چونکہ یہ خاتم نبین ہے اس لیے روزے فرض کروا رہے ہیں چونکہ یہ خاتم نبین ہے اس لیے جہاد کے لیے کہہ رہے ہیں پھر تو ہر ایک بات کے لیے ہونا چاہیے تھا نا لیکن صرف اس بات کے لیے کہ چونکہ اس میں خاتم نبین کا لفظ آ گیا اس سے ہم نے اس کو زور دیا کہ چونکہ آخری پیغمبر ہیں اس لیے اپنے منہ بولے بیٹے کی جو متعلقہ ہے اس سے شادی ضرور کریں تو کہتے ہیں چونکہ آخری پیغمبر ہیں اس وجہ سے ضروری تھا کہ وہی وہ اسے ادا کریں ان کے بعد کوئی اور نبی آنے والا ہوتا تو ہو سکتا تھا کہ اللہ اس معاملے کو آئندہ کے لیے اٹھا رکھتا بھائی بات وہی بات ہے نا کہ علیہ کمرکمدینہ کو ابھی ہونا ہے نا اس لیے وہ تو ابھی ابھی اس میں موقع باقی ہے ابھی تو تین چار سال پانچ سال اور باقی ہیں اس کے اندر اس لیے بعد میں بھی بات ہو سکتی تھی اس وقت یہ بات کرنے کی کیا ضرورت ہے بہرحال وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے بعد کوئی اور نبی آنے والا ہوتا تو ہو سکتا تھا کہ اللہ اس معاملے کو آئندہ کے لیے اٹھا رکھتا لیکن اب کوئی اور نبی آنے والا نہیں ہے اس سے ذمہ داری انہیں کو پوری کرنی تھی اور خدا کے حکم پر انہوں نے اسے پورا کر دیا اب دیکھیں بات یہ ہے کہ ان کے نزدیک جو ہے نا وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرض منصب سے بھی ایک ہی ہے اور وہ یہ تھا کہ اپنے بیٹے کی منہ بولے بیٹے کے متعلقہ سے شادی کو اجائز کرا دے دیں یہ ایک کام کے لیے آئے تھے خاتم النبین بھی اسی کام کے لیے بنایا جیسے شیعہ کہتے ہیں نا کہ وہ جو ہے کہ اپنا یا رسول بلغ معاون ضلع علیہ میں ربک وہ لمطفل فما بل تعصب فما بل تعالت ہو کیا رسول پہنچا دیجیے جو اپن نازل کیا گیا کسی شیعہ سے پوچھ لیں آپ کہ یہاں پہ بلغ ماؤن ضلع علیکہ میں ربق وہ کیا ہے وہ کہتے ہیں جی علی کی ولایت کا اعلان ہے علی کی امامت کا اعلان ہے علی کو وسیع بنانے کا اعلان ہے وہ کر دیں آپ تو ان کے نزدیک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیشت کا ایک ہی مقصد ان کے نزدیک حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خاتم النبی بنانے کا صرف ایک مطلب ہے کہ اپنے منہ بولے بیٹے کی متعلقہ سے شادی کو جانچ قرار دے دیں یعنی وہ کام ہے جو ابھی ابھی سے پہلے نہیں ہوا مطلب آپ انصاف سے سوچیں احمدی بن کر نہ سوچیں ایک غیر متصف انسان بن کر سوچیں آپ کے ذہن میں آئے گا کہ یہ بات چونکہ پہلے نہیں ہو چکی ابھی تک ابھی تک جتنا قرآن نازل ہوا ہے اس میں یہ بات بیان نہیں ہوئی اس لیے اللہ تعالیٰ کو یہاں پہ یہ بات بیان کرنی پڑی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو مردوں میں سے کسی کی بات نہیں ہے لیکن اللہ کا رسولہ خاتم ہے اس لیے لازمی ہے کہ اپنے منہ بولے بیٹے کی متعلقہ سے شادی کریں یہ <coughs> جو انہوں نے حضرات نے علماء حضرات نے جو بات بیان کی ہے یہی کہہ رہی ہے نا جی اس, اس سے ڈفرینٹ تو کوئی بات نہیں کر رہے وہ لیکن حضرت مسیح محمد السلۃ والسلام نے ایک بہت خوبصورت بات بیان کی ہے وہ وہ بھی اس میں ہے آگے میں نے اس میں <coughs> <coughs> وہ لکھا ہوا <coughs> ہے وہ آپ اس میں ذرا اسکرین پہ دکھا دیں دوبارہ حضور اس میں فرماتے ہیں یہ حضور کی کتاب ہے آریہ دھرم روحانی خزائن کی دس ہے صفحہ نمبر اٹھاون ہے اتنا خوبصورت حضور نے اس کا اس کے بارے میں بیان فرمایا ہے حضور فرماتے ہیں اب جاننا چاہیے کہ خدا تعالیٰ نے قرآن کریم میں پہلے ہی حکم فرما دیا تھا کہ تم پر صرف ان بیٹوں کی عورتیں حرام ہیں جو تمہارے سلمی بیٹے ہیں جیسا کہ یہ آیت ہے یعنی تم پر فقط ان بیٹوں کی جوروان حرام ہیں جو تمہاری پشت اور تمہارے نطفے سے ہوں پھر جب کہ پہلے سے یہی قانون تعلیم قرآن میں خدا تعالیٰ کی طرف سے مقرر ہو چکا ہے یہ بات ہے کہ پھر جب پہلے جبکہ پہلے سے ہی پہلے سے یہی قانون تعلیم قرآن میں خدا تعالیٰ کی طرف سے مقرر ہو چکا ہے اور یہ زینب کا قصہ ایک مدت بعد اس کے زور میں ہے تو اب ہر ایک سمجھ سکتا ہے کہ قرآن نے یہ فیصلہ اسی قانون کے مطابق کیا جو اس سے پہلے منظم ہو چکا تھا قرآن کھول لو اور دیکھو کہ زینب کا قصہ اخیری حصہ قرآن میں ہے مگر یہ قانون کے متبنہ کی جورو حرام نہیں ہو سکتی یہ پہلے سے بھی موجود ہے اور اس وقت کا یہ قانون ہے کہ جب زینب کا زیادہ بھی نقاب بھی نہیں ہوا تھا تم آپ ہی قرآن شریف کو کھول کر ان دونوں مقاموں کو دیکھ لو اور ذرا شرم کو کام ملو <coughs> تو اب حضور یہ فرما رہے ہیں جیسا کہ ہمارے یہ جو نما حضرات ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس وقت یہ اس لیے نازل کی بات کہ منہ بولے بیٹے کی جو متعلقہ ہے اسے نکاح کو جائز قرار دے دیجیے حالانکہ وہ تو پہلے ہی اللہ تعالیٰ بیان کر چکا ہے سورہ نسا میں اللہ تعالیٰ پہلے दी. بتا چکا ہے صرف ان عورت, وہ عورتیں تم پر حرام ہیں جو تمہارے سلبی بیٹوں کی بیویاں ہیں جو تمہاری پشت سے تمہارے نتھے سے پیدا ہوئی ہیں اور یہ فیصلہ اللہ تعالیٰ عذاب کی آیت کے ناظر ہونے سے پہلے سورہ نسا کی آدمی بیان کر چکا ہے تو اب آپ وہ آیت دکھا دیں سورہ نسا کی تاکہ ہمارے سامعین کو بھی پتہ چل جائے کہ اس میں اللہ تعالیٰ کیا بیان فرما رہا ہے اس کا ترجمہ ذرا پڑھ دیں پلیز ٹھیک ہے صاحب یہ آیت سورہ نساء کی آیت نمبر چوبیس ہے جو کہ ہمارے دوستوں کے پاس چونکہ بسم اللہ کو نہیں آیت شمار کرتے تو آیت نمبر تیئیس ہوگی اور اس آیت کا اردو ترجمہ یہ ہے کہ تم پر تمہاری مائیں حرام کرتی گئی ہیں اور تمہاری بیٹیاں اور تمہاری بہنیں اور تمہاری پتیاں اور تمہاری خالائیں اور بھائی کی بیٹیاں اور بہن کی بیٹیاں اور تمہاری وہ مائیں جنہوں نے جو میں دودھ پلایا ہے اور تمہاری رضائی بہنیں اور تمہاری بیویوں کی مائیں اور جن بیویوں سے تم ازدواجی تعلقات قائم کر چکے ہو اور ان کی وہ پچھلک بیٹیاں بھی تم پر حرام ہیں جو تمہارے گھر میں پلی ہوں ہاں اگر تم ان یعنی بیویوں سے ازدواجی تعلقات قائم نہ کر چکے ہو تو پھر تم پر کوئی گناہ نہیں نیز تمہارے ان بیٹوں کی بیویاں بھی جو تمہاری پشت سے ہوں نیز یہ بھی تم پر حرام ہے کہ تم دو بہنوں کو اپنے نکاح میں اکٹھا کرو سوائے اس کے جو پہلے گزر چکا یقیناً اللہ بہت بخشنے والا والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے ہاں کہ کس طرح وضاحت سے بیان کر چکا ہے کہ تمہاری ان بیٹوں کی بیویاں تم پر حرام ہیں جو تمہاری پوش سے تمہارے نطفے سے تمہارے سب سے پیدا ہوئے ہیں وہ نہیں جو کہ تم نے لے پالک بنا لیے ہیں یا تم نے اس کو اڈاپٹ کر لیا ہے وہ وہ والی نہیں ہے اس میں صاف طور پر یہ بات بیان ہو گئی ہے اور حضرت نسیم اور دلیہ سلاۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ کی بے شمار رحمتیں نازن ہوں ان پر جنہوں نے اتنی خوبصورتی سے اتنی جامعیت کے ساتھ یہ نقطہ بیان فرمایا اور کروڑوں درود حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کے فیض سے اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت ہمیں عطا فرمائی ہے حضرت مسیح علیہ اور السلام کی ذات اقدس میں کہ انہوں نے اس مسئلے کو اتنی خوبصورتی سے ہمارے لیے حل کر دیا کہ ہم لوگ قرآن کے دین کے اوپر غور نہیں کرتے لیکن حضور نے اس کو بیان کر دیا کہ دیکھو یہاں پہ تو اس کی ضرورت ہی نہیں ہے جو تم ساری ٹکرے رہے ہو جو تم زور لگا رہے ہو اس لیے کہ یہ معاملہ پہلے حل ہو چکا ہے اس لیے تمہارا یہ کہنا ہے کہ چونکہ وہ تمہارا بیٹا ہے اس لیے اس کی متعلقہ سے شادی نہیں ہو سکتی اس کو تو اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی حل... اس کو بیان کر دیا ہوا ہے لیکن ٹھیک ہے چونکہ ہمارے جو علماء ہیں وہ تو قرآن کریم کو کے اوپر غور ہی نہیں کرتے اس لیے انہوں نے یہ سوچا نہیں انہوں نے دیکھا نہیں کہ یہ مسئلہ تو اللہ تعالیٰ پہلے اس کو بیان کر چکا ہے حل فرما چکا ہے وضاحت فرما چکا ہے اس لیے یہاں پہ یہ قضیہ اٹھ نہیں سکتا اس لیے انہوں نے فرضی باتیں کھڑی کہ جی انہوں نے یہ اعتراض کیا ایک اعتراض یہ تھا کہ کیوں کہ دوسرا اعتراض یہ تھا کہ چلو اچھا بیٹا نہیں ہے تو پھر بھی کرنا کا ضروری تھا یہ کہاں لکھا ہے یہ سارے مفروضے اپنے پاس سے جو گیس اور سرمائسیز جو انہوں نے کام کی ہیں سارے وہ صرف اس لیے کہ جماعت عمدہ کو شکست دے سکیں اور یہ بتا سکیں کہ خاتم النبین کا اور دیکھیں اتنا بڑا منصب اور اتنا بڑا مقام ہے خاتم النبین کا اس کو انہوں نے کتنا چھوٹا کر دیا کہ صرف ایک کام کے لیے اور اس کام کے لیے جو پہلے سے فیصل شدہ ہے جس کا پہلے سے فیصلہ ہو چکا ہے اس کام کے لیے کہتے ہیں اس کام کے لیے خاتم النبین بنایا کہ آپ کے پاس تو چونگا کسی نے آنا نہیں ہے تو مطلب جیسے میں پہلے بھی عز کر چکا ہوں کہ آپ کو اس دن فوت ہونے والے ہے نوزب اللہ ابھی تو آپ چار پانچ سال اور زندہ ہیں نا ابھی تو شریعت نازل ہو رہی ہے ابھی تو یوم اکمل والی آج نازل ہی نہیں ہوئی اس لیے آپ نے اسی دن دین بھی اکمل کر دیا اس دن بھی آپ نے کہا کہ خاتم النبین صرف اس لیے ہیں کہ آپ یہ فیصلہ کر کے جائیں کیونکہ آپ کے بعد تو کسی نے آنا نہیں تو آپ کے بعد کسی نے نہیں آنا لیکن بھی تو بھی جانے نہیں رہے نا بھی تو ادھر ہی ہیں تو بعد میں ہو جاتی ہے بات لیکن کیا کریں وہ جماعت احمدیہ جی کا مقابلہ بھی تو کرنا ہے پھر کیسے کریں بالکل ٹھیک ہے ناظرین فیصلہ ہم آپ پہ چھوڑتے ہیں آپ ان چیزوں پر غور کیجیے ان کو دیکھیے اور اللہ تعالیٰ غالب ہے حکمت والا ہے اور اتنا بڑا منصب جیسے انصر رضا صاحب نے ابھی بات کی اس چیز کو جماعت احمدیہ کی مخالفت میں آپ ایک بہت چھوٹی سی بات کے لیے لے کے جا رہے ہیں جو کہ بات بھی غلط ہے یہ اعتراض بھی رد ہوا اس کا بھی ایک جواب ملا انشاءاللہ ہماری گفتگو جاری رہتی ہے بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو ہم چاہتے ہیں کہ جب ہم کر رہے ہوں آپ کے بھی سامنے آئے اس سلسلے کو جاری رکھیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے انصر صاحب جاتے جاتے ہمارے ناظرین کو یہ بتا دیں کہ ہم جس پروگرام پر کام کر رہے ہیں جس کو لے کر آنا جا, جا چاہ رہے ہیں وہ پروگرام کون سا ہے आ, وہ جو عدیث ہے علامی آبادی جی اس میں جو ایک بہت اہم لفظ ہے بادی جی تو اس کے اوپر ہم ان شاء اللہ تعالیٰ چند دن میں ایک اور پروگرام کریں گے اور اس کی میں وضاحت قرآن کریم سے اور احادیث سے بیان کروں گا اور اس میں پھر ان کے علماء کے لیے ایک بہت اہم سوال بھی ہے آج جی تک تو بھی کسی سوال کا جواب آیا نہیں ہے لیکن ہمارے ناظرین سے یہ درخواست ہے کہ خود اپنے علماء کے پاس جائیں اور اس سوال کا جواب تلاش کرنے کی کوشش کریں بالکل ٹھیک ہے بہت اہم بات ہے کیونکہ جو بادی کا لفظ ہے اس کو हुँ. بس سن کے تو گزر جاتے ہیں وہاں سے لیکن ہم اس کو سامنے لا کے رکھیں گے کہ یہ ہے لفظ بادی اب بتائیں کہ اس کا اس قرآن کانٹیکسٹ میں اور ان آیات کی روشنی میں اور ان اس حدیث کی روشنی میں اب اس کا کیا مطلب ٹھیک ہے انشاءاللہ ایک اور پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے صاحب جزاکم اللہ تعالیٰ الجزا بہت شکریہ سفیر راجپوت کو آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے ان دوبارہ ملاقات ہوگی تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ